नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सफ़ा ऑनलाइन में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ मुनव्वर सुल्तान। शख्सियतें बहुत सी पैदा हुई और आइंदा होती रहेंगी, लेकिन उन्हीं में से कुछ शख्सियतें ऐसी होती हैं कि जो अपने पीछे एक तारीख़ छोड़ जाती हैं, जिनकी खिदमात हमेशा जली हरफों में लिखा जाता है। अल्लामा इक़बाल ने कहा था, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा, एक ऐसे ही दीदवर जिसको हमने अपनी आँखों से देखा, हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी की शक्ल में। एक अज़ीम ख़ानदान के अज़ीम सपूत, जिनकी खिदमात दीनी भी हैं, तालीमी भी हैं, समाजी भी हैं, रिफ़ाही भी हैं, सियासी भी हैं, मिल्ली भी हैं। एक ऐसी क़ियादत जिसमें बसीरत भी है, जिसमें बेबाकी भी है, जिसमें दूरअंदेशी भी है। एक ऐसी शख्सियत जिसकी ज़बान में तासीर है, जब वो बोलते हैं तो दिलों में वो अल्फाज असर जादू की तरह असर करते हैं। एक ऐसा मुसन्निफ़ जिन्होंने बहुत कम लिखा, लेकिन उनकी तहरीर पढ़कर अश अश करने को जी चाहता है। अदीब भी थे, कलमकार भी थे, मुक़र्रिर भी थे, मिल्ली कायद भी थे। खानका रहमानी मुंगेर उनकी खिदमात का एक अज़ीम यादगार। उनके वालिद हज़रत मौलाना मिन्नतुल्लाह रहमानी ने पर्सनल लॉ बोर्ड का तोहफ़ा दिया मिल्लत को, और मौलाना सैयद मोहम्मद अली मुगेरी रहमतुल्लाह अलैह ने नदवतुल उलमा जैसी अज़ीम तहरीक और दारुल उलूम नदवतुल उलमा जैसा अज़ीम तालीमी इदारा मिल्लत को दिया। उस ख़ानदान के एक नुमायाँ फ़र्द हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी ने भी दीगर इदारों के साथ साथ रहमानी फ़ाउंडेशन और रहमानी ठाटी का तोहफ़ा दिया। जामिया रहमानी को सींचा, इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा व झारखंड के अमीर शरीयत बने और उनकी खिदमात को फैलाया। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड रोज़ अव्वल से शरीक रहे और उनकी खिदमात को बेहतर से बेहतर अंदाज में पेश करते रहे। ख़ास तौर पे अखीर 2015 के बाद जब वो जनरल सेक्रेटरी बने, तो उन्हें खुलकर काम करने का मौका मिला, और इस पुरआशोब दौर में, इस परेशान कुन हालात में मिल्लत की क़ियादत जिस दूरअंदेशी के साथ वो कर रहे थे, यकीनन उनके जाने से एक ऐसा खला पैदा हुआ है जिसका पुर होना नामुमकिन है। मौलाना अपनी खिदमात के लिहाज से, अपनी शख्सियत के लिहाज से, ज़बान व बयान की ताकत के लिहाज से हमेशा याद किए जाएंगे। आज हम मौलाना को याद करेंगे, मौलाना की खिदमात को याद करेंगे, मौलाना के कारनामों का तज़किरा करेंगे, और इसलिए भी करेंगे कि हमारी नस्ल को अपने बुज़ुर्गों की खिदमात से वाकिफ़ होना ज़रूरी है। इसलिए भी करेंगे कि इन खिदमात को पढ़कर हौसला मिलता है, हिम्मत मिलती है, काम करने का सलीक़ा पैदा होता है। यकीनन मौलाना वली रहमानी चले गए, लेकिन आज मिल्लत को हज़ारों वली रहमानी की ज़रूरत है, और मिल्लत के लाखों नौजवान और करोड़ों अफराद यकीनन आज तय करें कि उन्हें मौलाना वली रहमानी जैसा बनना है, उन्हें मौलाना अब्दुल्ला रहमानी जैसा बनना है, उन्हें मौलाना मुगेरी जैसा बनना है। हज़रात, आज के इस प्रोग्राम में हमने उन शख्सियात को ज़हमत दी है जिन्होंने मौलाना वली रहमानी को करीब से देखा, उनके साथ काम किया। हज़रत मौलाना अतीक़ अहमद बस्तवी पर्सनल लॉ बोर्ड में एक तवील अरसे तक उनके साथ रहे, इस्लाह माशरा कमेटी में साथ रहे, दारुल क़ज़ा कमेटी और फिर कानून से मुतल्लिक़ जो कमेटियाँ रहीं उनमें उनके साथ काम करने का मौका रहा। हज़रत मौलाना नज़रुल हफ़ीज़ नदवी अज़हरी साहब, जिनका ख़ास ताल्लुक़ था उस ख़ानवादे से, और मौलाना मुफ्ती ज़फ़र आलम नदवी साहब, जिन्होंने बहुत करीब से देखा। आज हम इन तीनों के तासुरात आप तक पहुँचा रहे हैं। तो आइए सुनते हैं कि हमारे इन तीनों बुज़ुर्गों की राय क्या है, वो क्या कहते हैं मौलाना वली रहमानी साहब की खिदमात के बारे में, उनके कारनामों के बारे में। तो आइए सबसे पहले सुनते हैं हज़रत मौलाना अतीक़ अहमद बस्तवी साहब, कन्वीनर
دارالقضا کمیٹی پرسنل لا بورڈ، ان کی یہ گفتگو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی رحلت بہت بڑا سانحہ ہے ملت اسلامیہ کے لیے اور پورے ہندوستان کے لیے، عالم اسلام کے لیے۔ مولانا کی شخصیت بڑی ہمہ جہت تھی، اللہ نے ان کو گہرا علم دیا تھا شریعت کا، اور قانون پر ان کی اچھی گرفت تھی، اور سیاسی حالات اور حالات کی تبدیلیوں پر بڑی ان کی دورس نگاہیں ہوتی تھی۔ اور اس وقت تو کئی بڑے ادارے ان کی سربراہی میں اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے تھے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ وہ جنرل سیکرٹری تھے، اور عمارت شریعہ بہار اڑیسہ کے امیر تھے، خانقاہ رحمانی اور جامعہ رحمانی مغیر کے سب کچھ تھے، اور بھی بہت سے ادارے ان کی نگرانی میں، ان کی رہنمائی میں بڑے بڑے کام انجام دے رہے تھے۔ اور واقعہ یہی کہ اس وقت مولانا ولی رحمانی صاحب کی شدید ترین ضرورت تھی۔ ملک جن حالات سے گزر رہا ہے، جیسے چیلنجز ہیں، ان چیزوں، ان حالات میں ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے جو جرأت ان میں تھی، جو فہم و بصیرت تھی، اس کی بہت ضرورت تھی کہ ملت کو یہ گویا اللہ تعالیٰ کا عطیہ مزید حاصل ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی ہونا پڑتا ہے۔ جب وقت آ گیا اللہ کی طرف سے مقرر کیا ہوا انسان کو جانا ہے، تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ مولانا ولی رحمانی صاحب کا انتقال اس طرح ہوا ہے اچانک۔ یہ بہت بڑا سانحہ ہے، بہت بڑا خلا اس سے پیدا ہوا ہے، اور حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا، خاص طور سے آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے پلیٹ فارم سے، اور اس کی دارالقضا کمیٹی کا میں ذمہ دار ہوں، لیگل کمیٹی کا بھی رکن ہوں، اور مختلف جو بھی مجالس ہوا کرتی تھیں، چھوٹی بڑی، سب میں تقریباً شرکت ہوا کرتی تھی۔ اور مولانا بہت ہی اعتماد فرماتے تھے، محبت فرماتے تھے، اکرام فرماتے تھے، تو بڑی انسیت بھی خاصی بڑھ گئی تھی۔ خاص طور سے دارالقضا کے معاملات میں ان کی دور اندیشی، ان کی صاحب الرائے ان کا ہونا بہت ہی واضح چیز میرے سامنے آئی، اور اس کے باوجود بھی وہ میری رائے کے بغیر، میرے اس کے بغیر کوئی اقدام اس میں نہیں کرتے تھے۔ تو جس طرح سے وہ بورڈ کے پلیٹ فارم پر یہ جو قانونی جنگ تھی، چاہے 3 طلاق کا مسئلہ ہو، چاہے باقی مسجد کا مسئلہ ہو، یا دوسرے جو مقدمات چل رہے ہیں، ان معاملات میں وکلا کے ساتھ جو گفتگو کرتے تھے، وہ تبادلہ خیال کرتے تھے، اور ان لوگوں کی آراء کو سنتے تھے، پھر تجزیہ کرتے تھے، فیصلہ کرتے تھے، کہ ان کی بڑی خوبی تھی۔ تو ان کا جانا بہت بڑا سانحہ ہے، اور اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جانے سے جو خلا پیدا ہوا ہے اس خلا کو پر فرما دیں۔ انشاءاللہ یہ امت تو معاش کبھی نہیں رہی ہے، نہ کبھی ہوگی، اور جو کام بھی ملت میں، امت میں ضروری ہیں، اللہ تعالیٰ ہر دور میں اس کے لیے افراد تیار کرتا رہے گا، پیدا کرتا رہے گا۔ اس میں مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ وہی افراد، وہی لوگ جنہوں نے ان بزرگوں کا اس کے ساتھ کام کیا ہے، ان کے ساتھ تربیت پائی ہے، اور دوسرے حضرات بھی جڑ کے ان کاموں کو انجام دیں گے۔ اور آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کا جو پلیٹ فارم ہے، جو بہت بڑا پلیٹ فارم ہے، وہ پورے مسلمانان ہند کا نمائندہ ہے وہ، تو اس میں مولانا کا چلا جانا اور اس عہدے کو جنرل سیکرٹری کے عہدے بڑا اہم اور ذمہ دارانہ عہدہ تھا کا خالی ہونا ایک بڑا سانحہ ہے۔ لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو بھی ترقی دے گا، اور غیب سے اس کے اسباب پیدا کرے گا۔ عمارت شریعہ بہار اڑیسہ کا مسئلہ بھی بہت اہم ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو خلا پیدا ہوا غیر معمولی، جو بظاہر اس کا پورا ہونا بہت مشکل دکھائی پڑتا ہے، وہ عمارت شریعہ بہار اڑیسہ کے امیر کا جو منصب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسا کوئی نظم فرمائے کہ وہ ادارہ جن کاموں کو انجام دے رہا ہے، ان کاموں کو انجام دینے والے افراد اس میں جڑتے رہیں، اور اجتماعی انداز سے اور مشورے کے انداز سے وہ ادارہ آگے بڑھتا رہے۔ جہاں تک خانقاہ رحمانیہ مغیر کی بات ہے، جامعہ رحمانی کی بات ہے، اللہ کا فضل ہے، مولانا نے اپنی زندگی میں اس کا نظم کر دیا تھا۔ مولانا کے صاحبزادگان کاموں کو سنبھال رہے ہیں، اچھا انجام دے رہے ہیں،
چاہے وہ دینی تعلیم کا مسئلہ ہو، چاہے عصری تعلیم کا مسئلہ ہو، یا جو بھی کام وہاں سے انجام پا رہے ہیں، یا اصلاح و تربیت کا معاملہ ہو، ان کاموں کا انجام دینے کے لیے ان کے صاحبزادگان ماشاءاللہ پہلے سے موجود ہیں اور مولانا کی تربیت میں اس کام کو انجام دے رہے تھے. تو وہاں کوئی بڑا خلا پیدا ہونے کی تو بات نہیں ہے، لیکن بہرحال بڑی شخصیت جب جاتی ہے ایک سناٹا سا معلوم ہوتا ہے، کچھ دنوں تک اس کا احساس زیادہ رہتا ہے. اللہ تعالیٰ مودودی رحمانی صاحب کے درجات کو بلند فرمائے، اور ان کے جانے سے جو خلا پیدا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ خوب فرمائے، اور سارے ادارے جو ان کی صلاحیتوں سے استفادہ کر رہے تھے ان سارے اداروں کو اللہ تعالیٰ غیب سے ایسے افراد پیدا کرے، عطا کرے کہ ان کاموں کو لوگ آگے بڑھا سکیں اور کہ اس کو ترقی دے سکیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت میں اعلیٰ درجات سے نوازے، ان کے پسماندگان کو صبر کی توفیق دے، اور ملت اسلامیہ کے جو مسائل، جو مشکلات ان کی ذات سے حل ہو رہے تھے، ان کی بڑی کارکردگی تھی، ان مشکلات و مسائل کو حل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ دوسرے افراد کو تیار کرے، کھڑا کرے، اور مسلمانان ہند کی بل قیادت کا جو خلا پیدا ہوا ہے اس کو اللہ تعالیٰ پورا کرے. انہی کلمات کے ساتھ میں بات ختم کرتا ہوں. ناظرین، اب ہم سنیں گے حضرت مولانا نذر الحفیظ صاحب ندوی ازہری دامت برکاتہم کے تاثرات کہ حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب کے انتقال کے بعد انہیں کیا احساس ہوا اور وہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ایک بڑے کی حیثیت سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کو اس حادثے کا علم ہے جو کل پیش آیا، اور وہ تو پیش آنا ہی تھا. اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے، ان اجر اللہ اذا جاء لا یؤخر، تو یہ اس کا نظام ہے، اس نظام میں کوئی دخل نہیں دے سکتا. اس لیے یہ تو فطری ہے، اللہ کا قانون. اب یہ ہے کہ انسان کی ہستی تو فانی ہے، لیکن اس کے جو اعمال ہیں وہ ہیں اب جو انسانوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اس سے حوصلہ ملتا ہے. پوری تاریخ آپ دیکھ لیے، مجددین، مصلحین، ائمہ، ان سب کی زندگی میں سے ہمیں یہی پیغام ملتا ہے. وہ کام کر کے اس دنیا سے چلے گئے اور اپنے بعد آنے والوں کے لیے نمونہ چھوڑ گئے. مولانا ولی رحمانی جن کا انتقال ہوا ہے، وہ پوری ایک تاریخ ہے ان کی، ان کے والد مولانا منت اللہ رحمانی کی، اور پھر مولانا ولی کے دادا عالم ربانی اور نظر سلمہ کے بانی ناظم مولانا سید مہدی مغیری رحمۃ اللہ علیہ کی تاریخ ہے کہ وہ کہاں پیدا ہوئے اور کہاں اللہ نے ان کو پہنچایا دین کے کام سے، اور انہوں نے پوری زندگی کس طرح ملت کی خدمت میں اسلام پر جو آفت آئی مسلمانوں پر، اس کو دور کرنے میں کتنا اہم کردار ادا کیا. ایک زمانہ تھا جب کہ بیل گاڑیوں پر سفر ہوتا تھا. بہار کے علاقے، کورزہ علاقے جہاں جانا مشکل تھا، مسلمانوں کی آبادی تھی، مولانا مہدی مغیری ان علاقوں میں پہنچے، اور یہ خود ہمارے نانا مرحوم ان سے بیعت تھے حافظ محمد اسحاق، اور انہی کے نقش قدم پر ان کے نامور فرزند مولانا منت اللہ رحمانی چلے، اور وہ گلی گلی اور قصبہ قصبہ دورہ کیا انہوں نے، تقسیم سے پہلے اور تقسیم کے بعد بھی. تقسیم کا بڑا اثر تھا بہار پر اور پورے علاقے پر. مولانا نے جا کر کے تسکین اور تسلی دی اور کام بتایا انہوں نے کہ کس طرح ہم دینی تعلیم کا انتظام کریں، مدرسوں سے جوڑیں، زیادہ سے زیادہ مدرسے قائم کریں، مساجد قائم کریں اور دینی تعلیم کا اہتمام کریں. اس طرح اسی نقش قدم پر مولانا ولی رحمانی بھی چلے. اور واقعہ یہ ہے کہ ان کی شخصیت بڑی جامع تھی، اور وہ تقریباً 74 سے لے کر کے 96 تک MLC رہے، مجلس قانون ساز کے ممبر رہے، ڈپٹی اسپیکر رہے. تو ان سے بھی بہت کچھ تجربہ حاصل کیا انہوں نے. اور پھر جب انہوں نے توجہ کی امام شریعہ کی طرف اور اس کے اداروں کی طرف جو قائم کیے تھے ان کے کیا نام ہے مولانا منت اللہ صاحب رحمانی نے، کتنا وسیع ذہن تھا، تو مولانا نے اس کو اور زیادہ پھیلایا. اور
रहमानी 30 के नाम से उन्होंने एक ऐसा इदारा कायम किया जो इस वक्त पूरे मुल्क ही नहीं बाहर भी उसकी शोहरत है कि नौजवानों को ICS के लिए IPS के लिए तैयारी करना और ज़िंदगी में उनको शरीक करना। इससे पहले खुद इमाम शरिया ने वज़ाइफ दे करके ऐसे नौजवानों को मेडिकल की तालीम, इंजीनियरिंग की तालीम दिलवाई थी जो फीस नहीं दे सकते थे। माशाअल्लाह वो इस वक्त मिल्लत के लिए एक कीमती तोहफा है। मौलाना ने भी आने के बाद इसके दायरे को वसी किया, बड़े पैमाने पर बच्चियों के लिए, नौजवानों के लिए कंप्यूटर की तालीम का इंतज़ाम किया और हिफ्ज़ का इंतज़ाम किया, मेडिकल तालीम का इंतज़ाम किया, इंजीनियरिंग का इंतज़ाम किया। जगह जगह उन्होंने IT कॉलेज और IT स्कूल के नाम से खुलवाए और वो चाहते थे कि मुसलमान जो है पीछे न रहें और हर तरह से उनकी मदद की जाए। तो मौलाना की ये खसूसियत थी कि वो पूरी तरह से चौकन्ना रहते थे और हर तरफ उनकी नजर रहती थी। कोई बयान ऐसा आता है जिससे मुसलमानों पर जरूरत पड़ती, फौरन उनको तंबीह करते और उसके खिलाफ एक्शन लेते और बयान देते और ताकतवर बयान, और उसमें वो ये नहीं देखते थे गो मगो। इसी के साथ उनकी जो बुनियादी खसूसियत थी कि वो अफराद तैयार कर रहे थे, सेकंड लाइन बल्कि थर्ड लाइन तैयार कर रहे थे कि हम तो बूढ़े हो जाएंगे लेकिन हमारे बाद जो लोग हैं वो मिल्लत को संभालें, हम रहने वाले नहीं हमेशा। तो ये बहुत पहले से तैयारी कर रहे थे और जब दुनिया से गए तो माशाल्लाह एक टीम तैयार है और जो उनके बाद काम को संभालेगी और मिल्लत की खिदमत के लिए जो कुछ हो सकता है बढ़ता है। हम मुबारकबाद देते हैं सभा ऑनलाइन को कि उन्होंने इस तरह ये ताज़ियती नशस्त का एहतमाम किया और ये पैगाम गोया कि तमाम मुसलमानों के लिए है और ख़ास तौर से उन लोगों के लिए जो इमाम शरिया से वाबस्ता हैं, उनके इदारों से वाबस्ता हैं और किसी न किसी हैसियत से खानकाह मुगैर से वाबस्ता हैं। इसलिए उन्हें चाहिए कि मौलाना ने जो मकसद सामने रखा था, उलमा फज़ला वो सब जो है इसमें लग जाएं और ये नहीं कहें कि बस हमारा काम सिर्फ पढ़ना पढ़ाना है। नहीं, इसी के साथ ज़िंदगी के जो तकाज़े हैं उसको भी देखना है, मुश्किलात मसाइल को देखना है। यही मौलाना मिन्नतुल्लाह साहब ने तैयार किया था मौलाना मुजाहिद इस्लाम साहब को, मौलाना सैयद निज़ामुद्दीन साहब को और इसी तरह से मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी को दौरे कराते थे उनसे कि देखो वहाँ मसाइल मुश्किलात क्या है। तो नक़बा के ज़रिए से ये काम माशाअल्लाह इमाम शरीयत के ज़रिए अंजाम पा रहा है और इसको और ज़्यादा वसी होगा। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये पैगाम दूर तक पहुँचाएगा और सभा ऑनलाइन का जो पैगाम माशाअल्लाह पहुँच रहा है, उम्मीद करते हैं कि लोग इस पैगाम को दूसरों तक मुंतकिल करेंगे। नाज़रीन, अब आखिर में सुनते हैं मौलाना मुफ्ती ज़फ़र आलम नदवी साहब के तअस्सुरात। हज़रत मौलाना सैयद वली रहमानी रहमतुल्लाह अलैह से नाचीज़ 1980 से वाकिफ़ है, जिस ज़माने में दरभंगा मदरसा रहमानिया सुपौल में ज़ेर तालीम था और वहाँ के काजी मौलाना मोहम्मद कासिम मुज़फ़्फ़रपुरी की खिदमत में रहने और तालीम हासिल करने और मौलाना शमसुल्लदा साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रहने का मौका मिला। तो वहाँ हज़रत मौलाना सैयद जन्नतुल्लाह रहमानी अमीर शरीयत राबे और हज़रत मौलाना वली रहमानी ये बुजुर्गान दिन तशरीफ़ लाते थे। और उसके बाद फिर नदवे जब आया और मुख्तलिफ मौक़ों से उनसे मुलाकातें होती रही, मुस्लिम पर्सनल के इजलास के अलावा नदवे में जो शुरा की मजलिसें होती थी और मुख्तलिफ तरह की मीटिंगें, निजी तौर पर भी मुलाकातें होती रहीं। हर जगह मैंने उनको जो अपनी निगाहों से देखा और समझा है, हमें इसमें कहने में कोई हर्ज नहीं कि वो मिल्लत इस्लामिया की उन अजीम शख्सियात में थे जिनमें ऐसी गुनागू सलाहियतें थी, दीनी, मिली और सियासी शऊर और बेबाकाना क़यादत ऐसी इस इम्तियाज़ के साथ थी जो आम तौर पर इस तबके में नज़र नहीं आती, बल्कि वो एक मुनफरिद आलिम थे। वो आलिम भी थे, अदीब भी थे, अरबी, उर्दू
اور کئی زبانوں پر پوری قدرت رکھتے تھے اور ساتھ ساتھ ملی مسائل پر گہری نظر، اور ان سب چیزوں کے علاوہ ایک وہ روحانی اور دینی قائد بھی تھے۔ ان سب سے زیادہ جو میں نے ان میں ایک وصف ایسا پایا کہ جو ہمیں دور دور تک وہ چیز نظر نہیں آتی، وہ یہ ہے کہ ان کو ملکی سیاسی میدان میں عملاً سیاستدانوں کے ساتھ شریک کار رہنے کا موقع ملا۔ انہوں نے بہار اسمبلی میں تقریباً 20 سال گزارے اور ڈپٹی اسپیکر کی حیثیت سے بھی وہ بہار اسمبلی میں انہوں نے کام انجام دیا۔ یہی وجہ ہے کہ قانون سازی اور اس کے اصول و ضوابط پر ان کی جتنی نظر تھی، کم از کم ہمارے طبقہ علماء میں یہ چیز محفوظ نہیں تو یہ کم ضرور ہے۔ ان میں یہی وجہ ہے کہ سیاستدانوں سے واقفیت ہونے، ان کی فکر و نظر کو جاننے، ان کے ساتھ رہنے سہنے اور عملاً سیاسی میدان میں بہت سے کام کرنے کی وجہ سے ایسی واقفیت جمع تھی کہ بڑے بڑے لیڈران، بلکہ ملک کے چوٹی کے لیڈران سے وہ آنکھیں ملا کر باتیں کرتے تھے۔ اس میں وہ اس حد تک تھے کہ اگر کوئی بات وہ سامنے جرأت کے ساتھ کہتے تو پھر دوسروں کو جواب دینے کی ہمت نہیں پڑتی۔ وجہ یہ تھی کہ ان میں مولانا کے اندر اور رحمانی کے اندر ایسی گہرائی تھی، معلومات کا خزانہ تھا اور ایسی فکر تھی، زبان اس قدر ہوشمند تھی کہ جو کچھ باتیں کہتے تھے ان کا رد کرنا، ان کو توڑنا کوئی آسان نہیں تھا۔ انہوں نے ایسے ماحول میں آنکھیں کھولی، مولانا سید منت اللہ رحمانی جیسے باشعور دینی ملی قائد اور بے نظیر عالم دین، اور ایسے خاندان مولانا سید محمد علی منکری کے خاندان سے میں رہ کر اور جو نسبت رکھنے کی وجہ سے ان کے اندر جو تربیتی صلاحیتیں پیدا ہوئی، ان میں جو قیادت کی صلاحیت پیدا ہوئی، اور اسی طرح استادی کا جو انہوں نے ملکہ حاصل کیا، اور گھر میں رہ کر ان عظیم خدمات سے جو بزرگان ملت کی وراثت رہی ہے ان سے گہری واقفیت رہی، علاوہ ازیں ان کو ایسا ماحول ملا بچپن ہی سے کہ انہوں نے بڑے بڑے علماء کو دیکھنے، ان کی مجلسوں میں بیٹھنے، ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا کے کام کو یا عبارت شریعہ کے کام کو انہوں نے جس گہرائی کے ساتھ اور جس فکر کے ساتھ اور جس بلندی کے ساتھ سمجھا اور اس کو انجام دیا، اس کے لیے جو جدوجہد کی، بلا شبہ وہ ان کی زندگی کا نمایاں کارنامہ اور بے نظیر حصہ۔ ایسے عالم دین جن کے اندر اتنی صفات جمع، ایک طرف علوم شریعت کے ماہر، فقہ پر گہری نظر، اور ساتھ ساتھ انسانوں کے صلاحیتوں سے واقفیت، غیر معمولی ذہانت، ان کے علاوہ قیادت کی صلاحیت، بے باکانہ جرأت، سیاستدانوں کے ایک ایک چیزوں سے واقفیت اور ان کے ساتھ بات رہنے اور سہنے کی وجہ سے ان کی چیزوں سے واقفیت جس مقدار میں یا جس انداز میں ان میں تھی، وہ شاید یہ ایسی ان کی نمایاں صفت تھی جو ہمیشہ ان کو انفرادی حیثیت سے تاریخ میں یاد کیا جائے۔ ان کی شخصیت میں جہاں بہت سی چیزیں دیکھی، وہاں اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ان کا ہمدردانہ رویہ اور ان کے ساتھ فراخ دلی، مختلف مشرب اور مسالک کے لوگوں کے ساتھ فراخ دلی کے ساتھ، وسعت کے ساتھ، اور بالکل جس طرح محبت کے ساتھ ان کا معاملہ ہوتا تھا، یہ چیز ان کی امتیازی اوصاف میں سے پائی جاتی۔ میں نے مختلف موقعوں سے دیکھا کہ بہت زیادہ وہ کبھی مرعوب نہیں ہوتے تھے، بڑے بڑے
ये बड़े बड़े उलमा से बातें करने में या बड़े लोगों से बातें करने में या और मुख्तलिफ मैदानों में जहाँ भी देखा वो हमेशा नुमाया वस्फ के साथ और किरदार के साथ उनके अंदर इतनी सलाहियतें थी और वो ऐसी नादिर चीज़ों के मालिक थे। तो वाकई ये है कि इस तरह की मजलिस में मुख्तसर मजलिस में सारी बातें करना मुश्किल है। उन्होंने अपने पीछे बहुत से तरबियत याफ्ता उलमा की टीम रखी है जिनके अंदर वो रूह और स्पिरिट भरती है जो उनके कामों को लेकर चलेंगे। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह उनके फैलाए हुए काम चाहे वो रहमानी 30 के या जामे रहमानी मुंगेर के अंदर जो तालीमी नई बेदारी का जो काम उन्होंने शुरू किया है और जो फिक्र और नज़र लोगों को दिए हैं, इसी तरह हमारा शरिया के काम को जिस ढंग से उन्होंने मुनज़्ज़म करना शुरू किया और पर्सनल्लाह में जो राह दी है उन्होंने दिखाई है, उम्मीद है कि उसकी उनके साथ रहने वाले जो मौजूदा हजरात है इस काम को बखूबी अंजाम देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला उनके मकासिद को उनकी मेहनतों को रायगा नहीं देगा और आइंदा को ये जारी व सारी रखेगा। बस इन्हीं चंद बातों पर अपनी बात में ख़त्म करता हूँ। हजरात इसी के साथ दीजिए हमें इजाज़त, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।